آج کا سوال. بدر سے پہلے اللہ نے مومنوں کی مدد کے لیے کون سی دو چیزیں بھیجیں؟ آپشنز ہیں اے نیند اور بارش، بی من اور سلوا، سی جانور اور اسلحہ، ڈی ہاروت اور ماروت. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں. ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانفال آیت نمبر 1 سے 10 کے درمیان کیا بتایا گیا ہے اپنے آپس کے تعلقات کے متعلق؟ اس کا صحیح جواب ہے سی آپس کے تعلقات درست کرو. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.